السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، اکرم خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ لوگوں کو بے حد خوش رکھے۔ آج میں 2021 میں جو ابھی ایک دو دن پہلے اپڈیٹ آئی ہوئی ہے ٹیلیگرام کی، اسی کی جانکاری دینے والا ہوں آپ لوگوں کو، اور دوسری چیز بتانے والا ہوں انشاءاللہ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب کر لیں ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کر دیں، ویڈیو اچھا لگنے پر لائک کمنٹ کریں، ٹھیک ہے۔ اس کے باوجود چلو میں ٹیلی گرام پر پلے اسٹور پر ایک بات دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیے میں نے اپڈیٹ کر رکھا ہے، تو اس لیے اپڈیٹ نہیں مانگ رہا۔ تو اسی لیے دیکھیے یہاں سے اپڈیٹ کر سکتے ہیں، میں نے اپڈیٹ کر رکھا ہے، اور اس کا ایک نیا انتظام آیا ہے، وہ بھی چلو اسی کو دکھا دیتے ہیں آپ لوگوں کو، ایک نئی چیز۔ اور انشاءاللہ اسی مکمل میرے چینل میں بنے رہے، جانکاری ملتی رہے گی آپ لوگوں کو۔ چلو اس کو کھول لیتے ہیں۔ اب مجھے کسی پرسنل یا کسی گروپ میں میسج کرنا ہے، اس کے بعد میں 24 گھنٹے بعد یا 7 دن بعد آپ گروپ ڈیلیٹ ہو جائے، ٹھیک ہے۔ یہ کیسے کریں گے، کیا کریں گے، یہ بھی بتانے والا ہوں آپ کو، دکھا رہا ہوں۔ چلیے پہلے کسی کے پرسنل نمبر پر چلے جاتے، چلو احکام بھائی کے نمبر پر جاتے۔ دیکھیے یہاں پر تین ڈاٹ نظر آ رہا ہے، اسی پر کلک کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں دیکھیے یہاں پر کلک کریں، نہیں یہاں پر نہیں، یہاں پر، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں یہاں سے، یہ دیکھیے 2 نمبر میں آ رہا ہے، اس کو یہاں سے کلک کریں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں دیکھ لیں جتنے سیٹ کرنا ہے وہاں سے سیٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میسیج کر دیں گے، آپ روم میسیج خود بخود ڈیلیٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب چلیے گروپ میں یہی کر کے دکھا دیتے ہیں آپ لوگوں کو۔ چلو میں ایک گروپ میں ڈال دیتا ہوں، کسی گروپ میں، چلو اسے مان لیجئے فی الحال، یہ میرا ٹیکنیکل حبیبی معلومات ہے، اس میں گروپ ابھی جلد ہی بنایا، تو اسی لیے 300 سے ممبر کم ہیں۔ چلو دیکھیے اسی میں 3 ڈاٹ پر کلک کرتا ہوں، اور یہاں سے دیکھیے، پھر یہاں سے دیکھیے، یہ دو نمبر پہ دکھائی دے رہا ہے، یہ میرا چینل ہے، ٹھیک ہے۔ اسی لیے نہیں تو بلکہ گروپ میں 5 نمبر پر آئے گا، یہاں پر کلک کریں، ٹھیک ہے۔ اور اس کو جہاں سے 24 گھنٹے بعد یا 1 ہفتے بعد جہاں سے سیٹ کر رہا ہوں وہاں سے سیٹ کر دیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں دیکھیے میسج کر دے با جو بھی چاہیں آپ، اس طریقے سے دیکھیے، اور آپ رو پہ 24 گھنٹے بعد آپ ڈیلیٹ ہو جائے گا بغیر آپ کے اس سے، ٹھیک ہے۔ چلو انشاءاللہ اسی طریقے کے لیے ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کر دیں، اور انشاءاللہ مکمل جانکاری آپ لوگوں کو ملتی رہے گی۔